दोस्तों, भाइयों और बहनों, 2024 का पहला जुमा बहुत बहुत मुबारक हो। इस साल का ये पहला जुमा है और जो मैं आज के दिन आपको वजीफा बताने वाला हूँ, अगर आप लोग जुम्मे के दिन, ये जो 2024 का पहला जुमा है, आप लोग इस दिन कर लेते हैं तो यकीन माने मेरे भाइयों मेरी बहनों, इतनी दौलत आपको मिलेगी, इतनी दौलत आपको मिलेगी, आप लोग हैरान रह जाएंगे। दोस्तों, भाइयों और बहनों, ये दिन हरगिज भी गफलत में मत गुजारिएगा, वरना फिर एक साल आपको इंतजार करना पड़ेगा। 2025 में फिर उसके पहले जुम्मे को आप लोग ये वजीफा करेंगे। तो लिहाजा आज की ये घड़ियां आपके पास मौजूद हैं, क्योंकि पिछले साल 2023 के पहले जुम्मे को ये वीडियो, ये वजीफा मैंने अपलोड किया था अपने चैनल पर। आप लोग जाकर देख सकते हैं, लोगों ने नीचे कमेंट में बहुत दुआएं दी थी और कामयाबी के बारे में भी बताया था। तो मेरे दोस्तों, भाइयों और बहनों, मैं आज आपकी खिदमत में ये वीडियो और ये वजीफा लेकर हाजिर हो गया हूँ। अगर आप लोग आज का दिन गफलत में नहीं गुजारते और आप लोग वजीफा कर लेते हैं तो यकीन जाने ये वजीफा आप लोगों को बहुत ज्यादा कामयाबी की तरफ ले जाएगा। ये जो वजीफा है और ये जो तस्बीह है, जो अल्लाह पाक के सिफाती नाम है और कुरान पाक की एक छोटी सी सूरह मुबारका है, अगर आप लोग मेरे बताए हुए तरीके से पढ़ेंगे तो यकीन जाने आप लोगों की गरीबी दूर हो जाएगी। 2023 में जो परेशानियों का आपको सामना था, इंशाअल्लाह 2024 में वो आपको सामना नहीं करना पड़ेगा। अल्लाह पाक अपने फजलो करम से इतना रिस्क, इतनी दौलत आपको अता करेंगे, आप लोग खुद भी हैरान और परेशान हो जाओगे। आज की ये वीडियो बनाने का मकसद ही सिर्फ यही था कि आप लोगों की जो मेरे पास बारहा कमेंट आते हैं, व्हाट्सएप पे पूछते हैं कि हमें कोई वजीफा बता दें, हमें कोई ऐसा अमल बता दें कि हम लोग करें और हमारी परेशानियां हल हो जाएं। तो लिहाजा आज का वो वजीफा मैं आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हो गया हूँ। ये जुम्मे के दिन का वजीफा है। अपने दोस्तों, भाइयों, हर किसी को इस वजीफे के मुतालिक बताएं, क्योंकि इस वजीफे के अंदर जो भी फयूज़ो बरक़ात हैं और इस दिन की जो भी फजीलत है, यकीन जाने सारा साल बरकत वाला रहेगा, सारा साल। अगर आप लोग 2024 के इस पहले जुम्मे को अगर आप लोगों ने जाया कर दिया, फिर ये अगले साल ही ये दिन और ये घड़ियां आपके पास आएंगी। तो लिहाजा आप लोगों ने हरगिज भी इस दिन को गफलत में नहीं गुजारना। आप लोगों ने इस वीडियो को देखना है, मुकम्मल देखें दोस्तों, भाइयों और बहनों, और अपने घर में तमाम लोगों को बताएं, बच्चों को बताएं, क्योंकि ये वजीफा इतना आसान है कि घर के बच्चे भी अगर चाहें तो वो भी पढ़ सकते हैं आराम से। तो मेरे दोस्तों, भाइयों और बहनों, 2024 का पहले जुम्मे को आप लोगों ने ये वजीफा किसी भी वक्त, आप लोग सुबह पढ़ लें, दोपहर में, शाम में, कभी भी, रात के वक्त अगर आपको टाइम मिलता है आप पढ़ लें। अगर आप लोग पांचों नमाजों के बाद पढ़ लेंगे तो यकीन जाने ये बहुत ही ज्यादा आपके लिए फिर फायदेमंद और मुनाफा बख्श साबित हो जाएगा। दोस्तों, भाइयों और बहनों, जुमे का दिन हम सब के दरमियान आ गया है और हम इस दिन अब सांस भी ले रहे हैं। तो लिहाजा अगर हम लोग इस वजीफे को करने का अभी इरादा करते हैं तो यकीन जाने आप लोग शुरू से लेके आखिर तक जो इस दिन की फजीलतें हैं, इस दिन के फयूज़ो बरक़ात हैं, उन सब से मुशर्रफ हो पाएंगे। तो आपने सबसे पहले वजीफा पढ़ना किस तरीके से है उसको मुलाहिजा करें। पहले आप पढ़ेंगे अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, ये एक बार हुआ। फिर दोबारा पढ़ेंगे अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, ये दो बार हुआ। फिर दोबारा तीसरी बार पढ़ेंगे अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, ये तीन बार हो गया। अब तीन बार जब आप लोग पढ़ लेंगे तो उसके बाद फिर आप लोगों को दुरूद शरीफ पढ़ना है।
اب درود شریف آپ لوگ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، یا پھر آپ لوگ کوئی سا بھی صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ، آپ یہ بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ کی اپنی مرضی ہے، جو آپ کو سہولت لگے آپ اس درود پاک کو پڑھ لو۔ لیکن میں آپ لوگوں سے، بھائیوں اور بہنوں سے یہی کہوں گا کہ درود ابراہیمی پڑھیں، کیونکہ یہ وہ درود ہے جو ہم نماز میں بھی پڑھتے ہیں، اور جمعے کے دن تو درود پڑھنے کی ویسے بھی بہت زیادہ فضیلت آئی ہے، اور نبی پاک نے بہت ساری احادیث میں اس فضیلت کے بارے میں ہمیں بتایا ہے۔ تو لہٰذا ہم لوگ کیا کریں گے، ہم لوگ درود ابراہیمی کو اس وظیفے میں 11 بار پڑھیں گے، 11 بار۔ یا پھر اگر کوئی چھوٹا عمل، کوئی چھوٹا وظیفہ کر رہے ہیں تو ہم لوگ پھر کیا کریں گے، ہم لوگ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی ہم لوگ 2 تسبیحات، اول اور 2 تسبیحات ہم لوگ آخر میں پڑھ لیں گے، تاکہ یہ سارا سال اس کی فضیلتیں، اس کی برکتیں ہمارے ساتھ رہیں۔ اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، آپ لوگوں نے پڑھنا ہے، جب درود ابراہیمی پڑھ لیا، یہ چھوٹا درود پڑھ لیا، جو تعداد، جو کوانٹٹی بتائی اس کے مطابق ہی پڑھنا ہے۔ اب آپ لوگ پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایک بار پڑھیں گے، پھر دوبارہ پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم، 2 بار ہو گیا، پھر آپ دوبارہ تیسری بار پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم، 3 بار بسم اللہ شریف آپ لوگ پڑھ لیں گے۔ اب کیا کریں گے، آپ لوگوں نے ایک بار سورۃ الکوثر کو پڑھ لینی ہے، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ اب آپ لوگوں نے ایک بار سورۃ الکوثر کو پڑھ لیا۔ اب اللہ پاک کے 2 صفاتی نام ہیں، ان 2 صفاتی ناموں کو آپ لوگوں نے پڑھنا ہے، اور وہ کیا نام ہے، وہ یا وکیلو یا کفیلو، ایک بار پڑھا، پھر دوبارہ پڑھیں گے یا وکیلو یا کفیلو، یہ 2 بار ہوا، اب تیسری بار پڑھیں گے یا وکیلو یا کفیلو، ہم لوگوں نے اس کو صرف اور صرف 7 بار، صرف اور صرف 7 بار ہم لوگوں نے پڑھنا ہے۔ یہ ہمارا پہلا وظیفہ ہو گیا آج کا، ہم لوگوں نے پڑھا یا وکیلو یا کفیلو 7 بار۔ اب ہم لوگ دوسرے نمبر پہ کون سا وظیفہ پڑھیں گے، یہ آپ کی اسکرین پر آ رہا ہوگا، یا اللہ، اللہ پاک کا ذاتی نام یا اللہ، یا اللہ، ہمیں اس کو پڑھتے رہنا ہے۔ یا اللہ کو میرے دوستوں، بھائیوں اور بہنوں، ہم لوگ آج کے دوسرے وظیفے میں پڑھیں گے یا اللہ کو، اور اس وظیفے کو بھی ہم نے صرف اور صرف 11 بار، صرف اور صرف 11 بار ہم لوگوں نے پڑھ لینا ہے۔ جب 11 بار ہم لوگ پڑھ لیں گے، اس کے بعد دوستوں، بھائیوں اور بہنوں، تیسرے نمبر پہ ہمیں کون سا وظیفہ پڑھنا ہے، یہ بھی آپ کی اسکرین پر آ رہا ہوگا، یا وہابو یا وہابو یا وہابو، ہمیں یہ والا بھی وظیفہ پڑھنا ہے تیسرے نمبر پہ، یا وہابو کا۔ جو کوانٹٹی آپ کو بتائی جائے اس ہی کوانٹٹی کے مطابق آپ لوگوں نے پڑھنا ہے، یا وہابو یا وہابو یا وہابو۔ اب آپ لوگوں نے اس نام نامی، اسم گرامی کو صرف اور صرف 21 مرتبہ، 21 ٹائمز آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، بتانے میں وقت لگ رہا ہے، لیکن کریں گے تو کوئی وقت نہیں لگے گا، 1 سے 1.5 منٹ کا یہ وظیفہ ہے، بس 1 سے 1.5 منٹ آپ کو وظیفہ پڑھنے میں لگیں گے، اور اول آخر درود ابراہیمی جو آپ لوگ اس وظیفے کی طاقت کو بڑھانے کے لیے پڑھیں گے، بس یہی وقت آپ لوگوں کا لگے گا، اور یقین کریں یہ آپ کا وقت ضائع نہیں ہوا، اس وقت کی کامیابی یقین کریں جب آپ لوگ اپنی جاگتی ہوئی آنکھوں سے دیکھیں گے تو آپ کو خود پتہ لگ جائے گا۔ دوستوں، بھائیوں اور بہنوں، اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، جب آپ لوگوں نے یہ سب پڑھ لیا اور پھر دوبارہ آپ نے درود پاک پڑھ لیا، اگر چھوٹا درود پڑھا تھا تو آخر میں بھی اتنی ہی بار پڑھیں گے جتنی کوانٹٹی میں شروع میں پڑھا، اور اگر درود ابراہیمی پڑھا ہے تو جتنی کوانٹٹی میں شروع میں پڑھا اتنی ہی کوانٹٹی میں آخری میں پڑھیں گے۔ اب آپ لوگوں نے ہاتھ اٹھا کے اللہ پاک سے اپنی حاجتوں کا سوال کرنا ہے، بے شک آپ کی 1000 2000 کتنی بھی حاجات ہیں، آپ لوگ اپنے پاک اللہ سے مانگنا شروع کریں۔
کیونکہ جب آپ لوگ اللہ پاک سے سوال کریں گے تو اللہ پاک کو بے حد پسند ہے کہ میرا بندہ مجھ سے مانگے. اللہ پاک اس چیز کو پسند کرتے ہیں. تو دوستو، بھائیوں اور بہنوں، یہ پہلا جمعہ 2024 کا آپ سب کے درمیان ہے. اس کو ہرگز بھی ضائع مت کرنا. ضائع کیا تو پھر یہ موقع اگلے سال ہی آپ لوگوں کو ملے گا. تو دوستو، امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. دوستو، بھائیوں اور بہنوں، اللہ پاک کے کوئی سے 2 صفاتی نام کمنٹ سیکشن میں لکھیں، اور میرے بھائیوں میری بہنوں میرے لیے بھی دعا کریں. اور میں بھی آپ لوگوں کے لیے ہر ویڈیو میں دعا کرتا ہوں کہ کمنٹ کے اندر جو بھی مجھ سے دعا کے لیے کہتے ہیں اور جو بھی میری ویڈیو ابھی تک دیکھ رہے ہیں، اللہ پاک ان سب کو، تمام ان کی جتنی بھی پریشانیاں ہیں ان سب کو دور کر دے، ان سب کو شفائے کاملہ عطا فرما. اللہ پاک بے شمار اپنے خزانوں سے ان کو رزق حلال، رزق کثیر عطا کر، ان کے گھروں کو امن اور سکون کا گہوارہ بنا. اللہ پاک ان سب کی تمام تنگ دستیوں کو دور فرما. اللہ پاک اس مبارک دن کے صدقے، جمعۃ المبارک کے دن کے صدقے، جس کو تو نے فرمایا کہ یہ مومنوں کی عید کا دن ہے، اس عید کے دن کے صدقے تو فیل یا اللہ تو ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، ہمارے گناہوں کو نیکیوں سے تبدیل فرما، اور یا رب ذوالجلال ہمیں اپنی خوب عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما. دوستو، بھائیوں بہنوں، انشاءاللہ پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.